السلام علیکم جی، کیا حال ہے سر؟ ٹھیک ہو جناب؟ کل عاقب صاحب اس نے پارٹی دی سی، تو اج اس نے پلان بنی گیا سی راتی کہ صبح ان شاء اللہ کرشی جاساں پیدل، تو میں بس پہنچنا ریڈیو اسٹیشن نے چوکا کول ہی، میں اویس صاحب تو باقی سے ملاسوں جی جی ہوئے، تو پھر جناب اس ٹائم بڑی ٹھنڈ ہے جی، 7 بجے کا ٹائم ہے، تو موسم بارشاں نے بنتے آیا ہے، لیکن گھر نکلی ہیں لالا گڑی ہے تو ان تک یہاں کیا بننا ہے جناب؟ رو جانا پہ رہا اسا ہوں نا پکھے راج لیا پکھے راج لیا اوہ جب تک رستے مشکل نہ ہوں سفر جناب دے سکتے ہیں سامنے سامنے اوہ پیر کس کی کتے کم ہویا سے ساری نا عاقب اوہ پائی ہے صاحب ہاتھ منہ پسنے پیر کس کی کتے کم ہویا سے جناب اساں دا رستہ پار کری رہا ہوں جلیاں چلے ایسا جناب دو جنے جان باس پائی ہو تیری بچی گئے بسم اللہ الرحمن الرحیم حسین صاحب ٹلنے لگے نے جی یہ ویسا پیچھے او نہیں نہیں ادھروں جا نا ادھروں پیچھےوں پیچھے جا اتھے جے پاسا پکڑے اس میں دھا دسا جی خدا سے دجے بگو نالو اپرو آئے جی نہونا سی جڑا گھوڑا ناظرین آپ دے سکتے ہیں ہم آ رہے ہیں کدھر جناب اسی کچھ نہیں لمبری نہیں کدھر کتے کے بچے کی جناب سر کری چڑیا ادا سر کا جی ایوریسٹ ماؤنٹ ایوریسٹ کا میں نے پیچھے نیتی بھی ادھر چلا پیچھے بھی رستہ آیا تھوڑا جہا جاکٹا پھٹی گیا سن ਬਾਕੀ ਨਾਲ ਨਾ ਰਵਾ ਇਲਾਜ ਮੰਨੇ ਹੀ ਨਹੀਂ
جناب وہ اوپر آئے سن اے جی جی ہم نے یہی سر کی ہے وہ تک ہندلا پہنچ گئی لاگتا پرنا شروع سی نا ہاں ہاں دے سکتے ہیں اپ نا جی سامنے سامنے مجھے سامنے سے آئے اوپر دیکھیں جی ہمیں تو نا اپنی وہ فوجی والی ٹریننگ کروائیں بھائی اس گل اسیں بلاوا سی اج یوم وصال اٹھ سی ہے میاں صاحب نا یہ سچی گل ہے پتہ مجھے ہن اپ پتہ لگا جناب اچھا ہاں جی سو سوتے سپنے چھ کے میں صبح نوں چکس میں جاگیا سا میں پونے 6 نوں جاگنا میں چنگا پلا سوتا جناب سب وادی طرف پہنچ ہی آئے ہیں جناب رستے سٹاپ کیتا ہے کوئی چیزاں کی نہیں ہے کھانے والی ہیں کھائے تو ٹکا ہیں تو پوچھو بریک لیا ہے جناب تے ٹائم ہو گیا جی 8:33 نالا مستی بنا سا یہ دیکھ سکتے پہلا غیر سرکاری دوا غیر سرکاری تیجا کھانے تو بعد گولی ہاں ہاں یہ بتائیں اب یہ 9mm 9mm کا ہول ہے بھیا جناب اساں ٹائم بچانو تھوڑا تھوڑا شارٹ کٹ کرنے ہاں پہاڑیاں چلے جی جانے پہ جناب ہوں شارٹ کٹ کر ساں اتھوں ہوں جناب سے منظر دس رہے تھلے کھری شریف نا ہیں بہت پہلے دسی ہے اے بھی خطرناک ہی ہے واہ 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 کھری شریف جناب او سامنے جناب کھری شریف ہے ماشاء اللہ ماشاء اللہ تکی سکنا جناب اتھے ہی بنانے جی جناب سر تک بڑے سونے سونے نظارے آ رہے ہیں کھری شریف نے وہ آکا بہادر ہوئی مکی راہ دس رہے ہیں چلا ادھر پیچھے بچے
جناب دیکھو کرا لگے یا چلو جی آئیے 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 سلاما بنا رہے ہیں صاحب آئیے او نا سلاما بننا بھی آئیے آپو کریں گے او کو نہیں خیر ہے ویڈیو بنا سلاما آپو بلدی گئے سی آپ پہ پر مار مارنا مارنا آتا ہے اوہ فٹڈ آؤ بڑا تو باپو جلے ہو پیر پتھر بڑی آسا سیری آسا نے بلا جناب سیری پار کری گئی ہم نیرے لگے ہیں اوہ پرو ایسا صاحب اوہ آ رہے ہیں آئے گی جناب جگہ جی جناب بڑی سونے لگی اپنوں سے یہ سونا ویو ہے ٹھیک ہے اوہ بس رہا غلطی کیتی ہے میں سٹی بننا گیا سا اسا ہمیں پہاڑی چڑھے ہیں چل لیں جی بہت ہی کمال ہے ویو بھائی صاحب جناب آ گیا سی دربار شریف الحمدللہ ਇੱਥੇ ਵੀ ਆ ਅੰਦਰ ਖੜਾ ਫੈਮਿਲੀ ਹਾਲ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਸੋਹਣਾ ਹੁੰਦਾ ਆਹ ਬੜੇ ਨੂੰ ਖਾਣੇ ਮੈਨੂੰ جناب مسے مسے ناشتہ کیتا ہے 850 روپے اتنا کھادا بھی لیکن پھر بھی خرچہ ہو گیا جی وہ ظاہر ناشتہ سی ہوں جناب بوجھ شروع کر سو پھر ان شاء اللہ اندر آ جائے جیسا دل لگ گیا دلوں دلوں السلام علیکم ہر چیز محمد
برادر نہیں ہے سامنے بھائی یہ میرا والد صاحب ہے یہ نظارہ اس دربار ہے دربار ہے اندر دربار ہے چلا گیا Mm-hmm.